मैं वो तो नहीं जो तुम मुझे। लेकिन मुझ पागल का ख्याल है कि मैं मोहब्बत करने वालों को जानती। आप जान दे दोगे तो आपके पापा का बदला कौन लेगा? लेकिन आप जान ले लो, मैं दे दूंगा। जान तो अभी लेनी है आपने। अपने सो जान संभाल कर रखिए। वो मान गया? किसी को बताया तो नहीं कि मैंने इनकार कर दिया? बताइए, मैं मान गया हूँ। मोहब्बत के नाम पे मैं अपने बाप के कातिल को माफ कर रहा हूँ। दोस्तों, मैं आपसे बात करता हूँ ड्रामा मंटो के बारे में, जो आपने अभी देखा है। जैसा कि आपने देखा है कि महमल हजरत मिकाल के पास जाती है उसको मनाने के लिए, ताकि वो फरहाद को अपने बाप का कत्ल माफ़ कर दे। और हजरत मिकाल उसको इनकार कर देता है, वो नहीं मानता। वो कहता है मैं अपने बाप के कातिल को माफ़ नहीं करूँगा। महमल वहाँ से मायूस होकर वापस आ जाती है। वो गाड़ी में बैठकर बहुत परेशान होती है। जैसे ही वो घर आती है, आगे उसकी माँ खड़ी होती है। वो उससे पूछती है महमल से, क्या वो मान गया? महमल लाजवाब हो जाती है, उसको कोई जवाब नहीं आता। और उसकी माँ उसके मुंह की तरफ देख रही होती है। ऐसे ही उसी वक्त ही हज़रत मिकाल की कॉल आ जाती है महमल को। वो पूछता है, क्या तुम घर पहुंच गई हो? वो कहती है, हाँ मैं घर पहुंच गई हूँ। फिर उससे पूछता है, क्या तुमने किसी को बताया तो नहीं कि मैंने इनकार किया है? वो कहती, नहीं अभी तक किसी को नहीं बताया। वो कहता है, ठीक है, तो फिर किसी को इनकार का बताने की ज़रूरत नहीं है। तो कहना सबसे कि मिकाल हजरत ने अपनी मोहब्बत के नाम पर अपने बाप के कातिल को माफ़ कर दिया है, और तुम भी खुश हो जाओ। और ऐसे ही फिर वो अपनी माँ की तरफ देखती है, और उसकी माँ समझ जाती है कि वो मान गया है, और महमल अपने कमरे में चली जाती है। और दूसरी तरफ सिराज अहमद सरिया फ़ोन का इंतज़ार कर रहा था कि मुझे हज़रत मिकाल का फ़ोन आए और मैं एग्रीमेंट के सुलहनामे पर दस्तखत कर दूँ। वो इंतज़ार कर रहा होता है तो सिराज अहमद सरिया को फ़ोन आ जाता है कि हज़रत मिकाल ने अपने बाप के कातिल को माफ़ कर दिया है। तो फिर इसी बिना पर उनकी सुलह हो जाती है, और अदालत में जाकर हज़रत मिकाल और उसकी वालिदा जाकर जज के सामने बयान दे देते हैं कि हम अपनी रजामंदी से अपने बाप के कातिल को माफ़ कर रहे हैं। और फिर उस जो मकतूल है उसकी बीवी बेवा से जज पूछता है, क्या तुम भी अपनी मर्ज़ी से उसको माफ़ कर रही हो? वो कहती है, मैं अपने बेटे की मोहब्बत में इसको माफ़ कर रही हूँ। जज साइन कर देता है, फरहाद को रिहा कर देता है, और वो डोर डमक्कों की आवाज़ पे घर आ जाते हैं। कहता हूँ ड्रामा मंटो के बारे में, जो आपने अभी देखा है। जैसा कि आपने देखा है कि महमल हजरत मिकाल के पास जाती है उसको मनाने के लिए, ताकि वो फरहाद को अपने बाप का कत्ल माफ़ कर दे। और हजरत मिकाल उसको इनकार कर देता है, वो नहीं मानता। वो कहता है मैं अपने बाप के कातिल को माफ़ नहीं करूँगा। महमल वहाँ से मायूस होकर वापस आ जाती है। वो गाड़ी में बैठकर बहुत परेशान होती है। जैसे ही वो घर आती है, आगे उसकी माँ खड़ी होती है। वो उससे पूछती है महमल से, क्या वो मान गया? महमल लाजवाब हो जाती है, उसको कोई जवाब नहीं आता। और उसकी माँ उसके मुंह की तरफ देख रही होती है। ऐसे ही उसी वक्त ही हज़रत मिकाल की कॉल आ जाती है महमल को। वो पूछता है, क्या तुम घर पहुंच गई हो? वो कहती है, हाँ मैं घर पहुंच गई हूँ। फिर उससे पूछता है, क्या तुमने किसी को बताया तो नहीं कि मैंने इनकार किया है? वो कहती, नहीं अभी तक किसी को नहीं बताया। वो कहता है, ठीक है, तो फिर किसी को इनकार का बताने की ज़रूरत नहीं है। तो कहना सबसे कि मिकाल हजरत ने
اپنی محبت کے نام پر اپنے باپ کے قاتل کو معاف کر دیا ہے اور تم بھی خوش ہو جاؤ۔ اور ایسے ہی پھر وہ اپنی ماں کی طرف دیکھتی ہے اور اس کی ماں سمجھ جاتی ہے کہ وہ مان گیا ہے اور محمل اپنے کمرے میں چلی جاتی ہے۔ اور دوسری طرف سراج احمد سریا فون کا انتظار کر رہا تھا کہ مجھے حضرت میکال کا فون آئے اور میں ایگریمنٹ کے صلح نامے پر دستخط کر دوں۔ وہ انتظار کر رہا ہوتا ہے تو سراج احمد سریا کو فون آ جاتا ہے کہ حضرت میکال نے اپنے باپ کے قاتل کو معاف کر دیا ہے۔ تو پھر اسی بنا پر ان کی صلح ہو جاتی ہے اور عدالت میں جا کر حضرت میکال اور اس کی والدہ جا کر جج کے سامنے بیان دے دیتے ہیں کہ ہم اپنی رضامندی سے اپنے باپ کے قاتل کو معاف کر رہے ہیں۔ اور پھر اس جو مقتول ہے اس کی بیوہ سے جج پوچھتا ہے کیا تم بھی اپنی مرضی سے اس کو معاف کر رہی ہو؟ وہ کہتی ہے میں اپنے بیٹے کی محبت میں اس کو معاف کر رہی ہوں۔ جج سائن کر دیتا ہے، فرحاد کو رہا کر دیتا ہے اور وہ ڈور ڈمکوں کی آواز پہ گھر آ جاتے ہیں۔ بتاتا ہوں ڈرامہ منٹو کے بارے میں جو آپ نے ابھی دیکھا ہے۔ جیسا کہ آپ نے دیکھا ہے کہ محمل حضرت میکال کے پاس جاتی ہے اس کو منانے کے لیے تاکہ وہ فرحاد کو اپنے باپ کا قتل معاف کر دے، اور حضرت میکال اس کو انکار کر دیتا ہے۔ وہ نہیں مانتا، وہ کہتا ہے میں اپنے باپ کے قاتل کو معاف نہیں کروں گا۔ محمل وہاں سے مایوس ہو کر واپس آ جاتی ہے۔ وہ گاڑی میں بیٹھ کر بہت پریشان ہوتی ہے۔ جیسی وہ گھر آتی ہے آگے اس کی ماں کھڑی ہوتی ہے۔ وہ اسے پوچھتی ہے محمل سے کیا وہ مان گیا؟ محمل لاجواب ہو جاتی ہے، اس کو کوئی جواب نہیں آتا اور اس کی ماں اس کے منہ کی طرف دیکھ رہی ہوتی ہے۔ ایسے ہی اسی وقت ہی حضرت میکال کی کال آ جاتی ہے محمل کو۔ وہ پوچھتا ہے کیا تم گھر پہنچ گئی ہو؟ وہ کہتی ہے ہاں میں گھر پہنچ گئی ہوں۔ پھر اس سے پوچھتا ہے کیا تم نے کسی کو بتایا تو نہیں کہ میں نے انکار کیا ہے؟ وہ کہتی نہیں ابھی تک کسی کو نہیں بتایا۔ وہ کہتا ہے ٹھیک ہے تو پھر کسی کو انکار کا بتانے کی ضرورت نہیں ہے، تو کہنا سب سے کہ میکال حضرت نے اپنی محبت کے نام پر اپنے باپ کے قاتل کو معاف کر دیا ہے اور تم بھی خوش ہو جاؤ۔ اور ایسے ہی پھر وہ اپنی ماں کی طرف دیکھتی ہے اور اس کی ماں سمجھ جاتی ہے کہ وہ مان گیا ہے اور محمل اپنے کمرے میں چلی جاتی ہے۔ اور دوسری طرف سراج احمد سریا فون کا انتظار کر رہا تھا کہ مجھے حضرت میکال کا فون آئے اور میں ایگریمنٹ کے صلح نامے پر دستخط کر دوں۔ وہ انتظار کر رہا ہوتا ہے تو سراج احمد سریا کو فون آ جاتا ہے کہ حضرت میکال نے اپنے باپ کے قاتل کو معاف کر دیا ہے۔ تو پھر اسی بنا پر ان کی صلح ہو جاتی ہے اور عدالت میں جا کر حضرت میکال اور اس کی والدہ جا کر جج کے سامنے بیان دے دیتے ہیں کہ ہم اپنی رضامندی سے اپنے باپ کے قاتل کو معاف کر رہے ہیں۔ اور پھر اس جو مقتول ہے اس کی بیوہ سے جج پوچھتا ہے کیا تم بھی اپنی مرضی سے اس کو معاف کر رہی ہو؟ وہ کہتی ہے میں اپنے بیٹے کی محبت میں اس کو معاف کر رہی ہوں۔ جج سائن کر دیتا ہے، فرحاد کو رہا کر دیتا ہے اور وہ ڈور ڈمکوں کی آواز پہ گھر آ جاتے ہیں۔ بتاتا ہوں ڈرامہ منٹو کے بارے میں جو آپ نے ابھی دیکھا ہے۔ جیسا کہ آپ نے دیکھا ہے کہ محمل حضرت میکال کے پاس جاتی ہے اس کو منانے کے لیے تاکہ وہ فرحاد کو اپنے باپ کا قتل معاف کر دے، اور حضرت میکال اس کو انکار کر دیتا ہے۔ وہ نہیں مانتا، وہ کہتا ہے میں اپنے باپ کے قاتل کو معاف نہیں کروں گا۔ محمل وہاں سے مایوس ہو کر واپس آ جاتی ہے۔ وہ گاڑی میں بیٹھ کر بہت پریشان ہوتی ہے۔ جیسی وہ گھر آتی ہے آگے اس کی ماں کھڑی ہوتی ہے۔ وہ اسے پوچھتی ہے محمل سے کیا وہ مان گیا؟ محمل لاجواب ہو جاتی ہے، اس کو کوئی جواب نہیں آتا اور اس کی ماں اس کے منہ کی طرف دیکھ رہی ہوتی ہے۔ ایسے ہی اسی وقت ہی حضرت میکال کی کال آ جاتی ہے محمل کو۔
وہ پوچھتا ہے کیا تم گھر پہنچ گئی ہو؟ وہ کہتی ہے ہاں میں گھر پہنچ گئی ہوں۔ پھر اس سے پوچھتا ہے کیا تم نے کسی کو بتایا تو نہیں کہ میں نے انکار کیا ہے؟ وہ کہتی نہیں، ابھی تک کسی کو نہیں بتایا۔ وہ کہتا ہے ٹھیک ہے، تو پھر کسی کو انکار کا بتانے کی ضرورت نہیں ہے۔ تو کہنا سب سے کہ میکال حضرت نے اپنی محبت کے نام پر اپنے باپ کے قاتل کو معاف کر دیا ہے، اور تم بھی خوش ہو جاؤ۔ اور ایسے ہی پھر وہ اپنی ماں کی طرف دیکھتی ہے اور اس کی ماں سمجھ جاتی ہے کہ وہ مان گیا ہے، اور محمل اپنے کمرے میں چلی جاتی ہے۔ اور دوسری طرف سراج احمد سریا فون کا انتظار کر رہا تھا کہ مجھے حضرت میکال کا فون آئے اور میں ایگریمنٹ کے صلح نامے پر دستخط کر دوں۔ وہ انتظار کر رہا ہوتا ہے تو سراج احمد سریہ کو فون آ جاتا ہے کہ حضرت میکال نے اپنے باپ کے قاتل کو معاف کر دیا ہے۔ تو پھر اسی بنا پر ان کی صلح ہو جاتی ہے، اور عدالت میں جا کر حضرت میکال اور اس کی والدہ جا کر جج کے سامنے بیان دے دیتے ہیں کہ ہم اپنی رضامندی سے اپنے باپ کے قاتل کو معاف کر رہے ہیں۔ اور پھر اس جو مقتول ہے اس کی بیوہ سے جج پوچھتا ہے کیا تم بھی اپنی مرضی سے اس کو معاف کر رہی ہو؟ وہ کہتی ہے میں اپنے بیٹے کی محبت میں اس کو معاف کر رہی ہوں۔ جج سائن کر دیتا ہے، فرحاد کو رہا کر دیتا ہے، اور وہ ڈول ڈمکوں کی آواز پہ گھر آ جاتے ہیں۔ بتاتا ہوں ڈرامہ منٹو کے بارے میں جو آپ نے ابھی دیکھا ہے۔ جیسا کہ آپ نے دیکھا ہے کہ محمل حضرت میکال کے پاس جاتی ہے اس کو منانے کے لیے تاکہ وہ فرحاد کو اپنے باپ کا قتل معاف کر دے، اور حضرت میکال اس کو انکار کر دیتا ہے۔ وہ نہیں مانتا، وہ کہتا ہے میں اپنے باپ کے قاتل کو معاف نہیں کروں گا۔ محمل وہاں سے مایوس ہو کر واپس آ جاتی ہے۔ وہ گاڑی میں بیٹھ کر بہت پریشان ہوتی ہے۔ جیسی وہ گھر آتی ہے آگے اس کی ماں کھڑی ہوتی ہے۔ وہ اسے پوچھتی ہے محمل سے کیا وہ مان گیا؟ محمل لاجواب ہو جاتی ہے، اس کو کوئی جواب نہیں آتا، اور اس کی ماں اس کے منہ کی طرف دیکھ رہی ہوتی ہے۔ ایسے ہی اسی وقت ہی حضرت میکال کی کال آ جاتی ہے محمل کو۔ وہ پوچھتا ہے کیا تم گھر پہنچ گئی ہو؟ وہ کہتی ہے ہاں میں گھر پہنچ گئی ہوں۔ پھر اس سے پوچھتا ہے کیا تم نے کسی کو بتایا تو نہیں کہ میں نے انکار کیا ہے؟ وہ کہتی نہیں، ابھی تک کسی کو نہیں بتایا۔ وہ کہتا ہے ٹھیک ہے، تو پھر کسی کو انکار کا بتانے کی ضرورت نہیں ہے۔ تو کہنا سب سے کہ میکال حضرت نے اپنی محبت کے نام پر اپنے باپ کے قاتل کو معاف کر دیا ہے، اور تم بھی خوش ہو جاؤ۔ اور ایسے ہی پھر وہ اپنی ماں کی طرف دیکھتی ہے، اور اس کی ماں سمجھ جاتی ہے کہ وہ مان گیا ہے، اور محمل اپنے کمرے میں چلی جاتی ہے۔ اور دوسری طرف سراج احمد سریا فون کا انتظار کر رہا تھا کہ مجھے حضرت میکال کا فون آئے اور میں ایگریمنٹ کے صلح نامے پر دستخط کر دوں۔ وہ انتظار کر رہا ہوتا ہے تو سراج احمد سریا کو فون آ جاتا ہے کہ حضرت میکال نے اپنے باپ کے قاتل کو معاف کر دیا ہے۔ تو پھر اسی بنا پر ان کی صلح ہو جاتی ہے، اور عدالت میں جا کر حضرت میکال اور اس کی والدہ جا کر جج کے سامنے بیان دے دیتے ہیں کہ ہم اپنی رضامندی سے اپنے باپ کے قاتل کو معاف کر رہے ہیں۔ اور پھر اس جو مقتول ہے اس کی بیوہ سے جج پوچھتا ہے کیا تم بھی اپنی مرضی سے اس کو معاف کر رہی ہو؟ وہ کہتی ہے میں اپنے بیٹے کی محبت میں اس کو معاف کر رہی ہوں۔ جج سائن کر دیتا ہے، فرحاد کو رہا کر دیتا ہے، اور وہ ڈول ڈمکوں کی آواز پہ گھر آ جاتے ہیں۔ بتاتا ہوں ڈرامہ منٹو کے بارے میں جو آپ نے ابھی دیکھا ہے۔ جیسا کہ آپ نے دیکھا ہے کہ محمل حضرت میکال کے پاس جاتی ہے اس کو منانے کے لیے تاکہ وہ فرحاد کو اپنے باپ کا قتل معاف کر دے، اور حضرت میکال اس کو انکار کر دیتا ہے۔ وہ نہیں مانتا، وہ کہتا ہے میں اپنے باپ کے قاتل کو معاف نہیں کروں گا۔ محمل وہاں سے مایوس ہو کر واپس آ جاتی ہے۔ وہ گاڑی میں بیٹھ کر بہت پریشان ہوتی ہے۔ جیسی وہ گھر آتی ہے آگے اس کی
माँ खड़ी होती है। वो उससे पूछती है महमल से, क्या वो मान गया? महमल लाजवाब हो जाती है, उसको कोई जवाब नहीं आता और उसकी माँ उसके मुंह की तरफ देख रही होती है। ऐसे ही उसी वक्त ही हज़रत मिकाल की कॉल आ जाती है महमल को। वो पूछता है, क्या तुम घर पहुंच गई हो? वो कहती है, हाँ मैं घर पहुंच गई हूँ। फिर उससे पूछता है, क्या तुमने किसी को बताया तो नहीं कि मैंने इनकार किया है? वो कहती, नहीं अभी तक किसी को नहीं बताया। वो कहता है, ठीक है, तो फिर किसी को इनकार का बताने की ज़रूरत नहीं है। तो कहना सबसे कि मिकाल हजरत ने अपनी मोहब्बत के नाम पर अपने बाप के कातिल को माफ़ कर दिया है और तुम भी खुश हो जाओ। और ऐसे ही फिर वो अपनी माँ की तरफ देखती है और उसकी माँ समझ जाती है कि वो मान गया है और महमल अपने कमरे में चली जाती है। और दूसरी तरफ सिराज अहमद सरिया फ़ोन का इंतज़ार कर रहा था कि मुझे हज़रत मिकाल का फ़ोन आए और मैं एग्रीमेंट के सुलहनामे पर दस्तखत कर दूं। वो इंतज़ार कर रहा होता है तो सिराज अहमद सरिया को फ़ोन आ जाता है कि हज़रत मिकाल ने अपने बाप के कातिल को माफ़ कर दिया है। तो फिर इसी बिना पर उनकी सुलह हो जाती है और अदालत में जाकर हज़रत मिकाल और उसकी वालदा जाकर जज के सामने बयान दे देते हैं कि हम अपनी रजामंदी से अपने बाप के कातिल को माफ़ कर रहे हैं। और फिर उस जो मकतूल है उसकी बीवी बेवा से जज पूछता है, क्या तुम भी अपनी मर्ज़ी से इसको माफ़ कर रही हो? वो कहती है, मैं अपने बेटे की मोहब्बत में इसको माफ़ कर रही हूँ। जज साइन कर देता है, फरहाद को रिहा कर देता है और वो डोर डमक्कों की आवाज़ पे घर आ जाते हैं। बताता हूँ ड्रामा मंटो के बारे में जो आपने अभी देखा है। जैसा कि आपने देखा है कि महमल हज़रत मिकाल के पास जाती है उसको मनाने के लिए ताकि वो फरहाद को अपने बाप का कत्ल माफ़ कर दे। और हज़रत मिकाल उसको इनकार कर देता है, वो नहीं मानता। वो कहता है, मैं अपने बाप के कातिल को माफ़ नहीं करूँगा। महमल वहाँ से मायूस होकर वापस आ जाती है। वो गाड़ी में बैठकर बहुत परेशान होती है। जैसे ही वो घर आती है आगे उसकी माँ खड़ी होती है। वो उससे पूछती है महमल से, क्या वो मान गया? महमल लाजवाब हो जाती है, उसको कोई जवाब नहीं आता और उसकी माँ उसके मुंह की तरफ देख रही होती है। ऐसे ही उसी वक्त ही हज़रत मिकाल की कॉल आ जाती है महमल को। वो पूछता है, क्या तुम घर पहुंच गई हो? वो कहती है, हाँ मैं घर पहुंच गई हूँ। फिर उससे पूछता है, क्या तुमने किसी को बताया तो नहीं कि मैंने इनकार किया है? वो कहती, नहीं अभी तक किसी को नहीं बताया। वो कहता है, ठीक है, तो फिर किसी को इनकार का बताने की ज़रूरत नहीं है। तो कहना सबसे कि मिकाल हजरत ने अपनी मोहब्बत के नाम पर अपने बाप के कातिल को माफ़ कर दिया है और तुम भी खुश हो जाओ। और ऐसे ही फिर वो अपनी माँ की तरफ देखती है और उसकी माँ समझ जाती है कि वो मान गया है और महमल अपने कमरे में चली जाती है। और दूसरी तरफ सिराज अहमद सरिया फ़ोन का इंतज़ार कर रहा था कि मुझे हज़रत मिकाल का फ़ोन आए और मैं एग्रीमेंट के सुलहनामे पर दस्तखत कर दूं। वो इंतज़ार कर रहा होता है तो सिराज अहमद सरिया को फ़ोन आ जाता है कि हज़रत मिकाल ने अपने बाप के कातिल को माफ़ कर दिया है। तो फिर इसी बिना पर उनकी सुलह हो जाती है और अदालत में जाकर हज़रत मिकाल और उसकी वालदा जाकर जज के सामने बयान दे देते हैं कि हम अपनी रजामंदी से अपने बाप के कातिल को माफ़ कर रहे हैं। और फिर उस जो मकतूल है उसकी बीवी बेवा से जज पूछता है, क्या तुम भी अपनी मर्ज़ी से इसको माफ़ कर रही हो? वो कहती है, मैं अपने बेटे की मोहब्बत में इसको माफ़ कर रही हूँ। जज साइन कर देता है, फरहाद को रिहा कर देता है और वो डोर डमक्कों की आवाज़ पे घर आ जाते हैं। बताता हूँ ड्रामा मंटो के बारे में जो आपने अभी देखा है। जैसा कि आपने देखा है कि महमल हज़रत मिकाल के पास जाती है उसको मनाने के लिए ताकि वो फरहाद को अपने बाप का कत्ल माफ़ कर दे।
اور حضرت میکال اس کو انکار کر دیتا ہے، وہ نہیں مانتا۔ وہ کہتا ہے میں اپنے باپ کے قاتل کو معاف نہیں کروں گا۔ محمل وہاں سے مایوس ہو کر واپس آ جاتی ہے۔ وہ گاڑی میں بیٹھ کر بہت پریشان ہوتی ہے۔ جیسے وہ گھر آتی ہے، آگے اس کی ماں کھڑی ہوتی ہے۔ وہ اسے پوچھتی ہے محمل سے، کیا وہ مان گیا؟ محمل لاجواب ہو جاتی ہے، اس کو کوئی جواب نہیں آتا، اور اس کی ماں اس کے منہ کی طرف دیکھ رہی ہوتی ہے۔ ایسے ہی اسی وقت ہی حضرت میکال کی کال آ جاتی ہے محمل کو۔ وہ پوچھتا ہے، کیا تم گھر پہنچ گئی ہو؟ وہ کہتی ہے ہاں میں گھر پہنچ گئی ہوں۔ پھر اس سے پوچھتا ہے، کیا تم نے کسی کو بتایا تو نہیں کہ میں نے انکار کیا ہے؟ وہ کہتی نہیں، ابھی تک کسی کو نہیں بتایا۔ وہ کہتا ہے ٹھیک ہے، تو پھر کسی کو انکار کا بتانے کی ضرورت نہیں ہے، تو کہنا سب سے کہ میکال حضرت نے اپنی محبت کے نام پر اپنے باپ کے قاتل کو معاف کر دیا ہے، اور تم بھی خوش ہو جاؤ۔ اور ایسے ہی پھر وہ اپنی ماں کی طرف دیکھتی ہے، اور اس کی ماں سمجھ جاتی ہے کہ وہ مان گیا ہے، اور محمل اپنے کمرے میں چلی جاتی ہے۔ اور دوسری طرف سراج احمد سریا فون کا انتظار کر رہا تھا کہ مجھے حضرت میکال کا فون آئے اور میں ایگریمنٹ کے صلح نامے پر دستخط کر دوں۔ وہ انتظار کر رہا ہوتا ہے تو سراج احمد سریہ کو فون آ جاتا ہے کہ حضرت میکال نے اپنے باپ کے قاتل کو معاف کر دیا ہے۔ تو پھر اسی بنا پر ان کی صلح ہو جاتی ہے، اور عدالت میں جا کر حضرت میکال اور اس کی والدہ جا کر جج کے سامنے بیان دے دیتے ہیں کہ ہم اپنی رضامندی سے اپنے باپ کے قاتل کو معاف کر رہے ہیں۔ اور پھر اس جو مقتول ہے اس کی بیوہ سے جج پوچھتا ہے، کیا تم بھی اپنی مرضی سے اس کو معاف کر رہی ہو؟ وہ کہتی ہے میں اپنے بیٹے کی محبت میں اس کو معاف کر رہی ہوں۔ جج سائن کر دیتا ہے، فرحاد کو رہا کر دیتا ہے، اور وہ ڈول ڈمکوں کی آواز پہ گھر آ جاتے ہیں۔ بتا ہوں ڈرامہ منٹو کے بارے میں جو آپ نے ابھی دیکھا ہے۔ جیسا کہ آپ نے دیکھا ہے کہ محمل حضرت میکال کے پاس جاتی ہے اس کو منانے کے لیے، تاکہ وہ فرحاد کو اپنے باپ کا قتل معاف کر دے، اور حضرت میکال اس کو انکار کر دیتا ہے، وہ نہیں مانتا۔ وہ کہتا ہے میں اپنے باپ کے قاتل کو معاف نہیں کروں گا۔ محمل وہاں سے مایوس ہو کر واپس آ جاتی ہے۔ وہ گاڑی میں بیٹھ کر بہت پریشان ہوتی ہے۔ جیسے وہ گھر آتی ہے، آگے اس کی ماں کھڑی ہوتی ہے۔ وہ اسے پوچھتی ہے محمل سے، کیا وہ مان گیا؟ محمل لاجواب ہو جاتی ہے، اس کو کوئی جواب نہیں آتا، اور اس کی ماں اس کے منہ کی طرف دیکھ رہی ہوتی ہے۔ ایسے ہی اسی وقت ہی حضرت میکال کی کال آ جاتی ہے محمل کو۔ وہ پوچھتا ہے، کیا تم گھر پہنچ گئی ہو؟ وہ کہتی ہے ہاں میں گھر پہنچ گئی ہوں۔ پھر اس سے پوچھتا ہے، کیا تم نے کسی کو بتایا تو نہیں کہ میں نے انکار کیا ہے؟ وہ کہتی نہیں، ابھی تک کسی کو نہیں بتایا۔ وہ کہتا ہے ٹھیک ہے، تو پھر کسی کو انکار کا بتانے کی ضرورت نہیں ہے، تو کہنا سب سے کہ میکال حضرت نے اپنی محبت کے نام پر اپنے باپ کے قاتل کو معاف کر دیا ہے، اور تم بھی خوش ہو جاؤ۔ اور ایسے ہی پھر وہ اپنی ماں کی طرف دیکھتی ہے، اور اس کی ماں سمجھ جاتی ہے کہ وہ مان گیا ہے، اور محمل اپنے کمرے میں چلی جاتی ہے۔ اور دوسری طرف سراج احمد سریا فون کا انتظار کر رہا تھا کہ مجھے حضرت میکال کا فون آئے اور میں ایگریمنٹ کے صلح نامے پر دستخط کر دوں۔ وہ انتظار کر رہا ہوتا ہے تو سراج احمد سریا کو فون آ جاتا ہے کہ حضرت میکال نے اپنے باپ کے قاتل کو معاف کر دیا ہے۔ تو پھر اسی بنا پر ان کی صلح ہو جاتی ہے، اور عدالت میں جا کر حضرت میکال اور اس کی والدہ جا کر جج کے سامنے بیان دے دیتے ہیں کہ ہم اپنی رضامندی سے اپنے باپ کے قاتل کو معاف کر رہے ہیں۔ اور پھر اس جو مقتول ہے اس کی بیوہ سے جج پوچھتا ہے، کیا تم بھی اپنی مرضی سے اس کو معاف کر رہی ہو؟ وہ کہتی ہے میں اپنے بیٹے کی محبت میں اس کو معاف کر رہی ہوں۔ جج سائن کر دیتا ہے، فرحاد کو رہا کر دیتا ہے، اور وہ ڈول ڈمکوں کی آواز پہ
घर आ जाते हैं। बताता हूँ ड्रामा मंटो के बारे में जो आपने अभी देखा है। जैसा कि आपने देखा है कि महमल हजरत मिकाल के पास जाती है उसको मनाने के लिए, ताकि वो फरहाद को अपने बाप का कत्ल माफ़ कर दे, और हजरत मिकाल उसको इनकार कर देता है। वो नहीं मानता, वो कहता है मैं अपने बाप के कातिल को माफ़ नहीं करूँगा। महमल वहाँ से मायूस होकर वापस आ जाती है। वो गाड़ी में बैठकर बहुत परेशान होती है। जैसे ही वो घर आती है, आगे उसकी माँ खड़ी होती है। वो उसे पूछती है महमल से, क्या वो मान गया? महमल लाजवाब हो जाती है, उसको कोई जवाब नहीं आता, और उसकी माँ उसके मुंह की तरफ देख रही होती है। ऐसे ही उसी वक्त ही हज़रत मिकाल की कॉल आ जाती है महमल को। वो पूछता है, क्या तुम घर पहुंच गई हो? वो कहती है, हाँ मैं घर पहुंच गई हूँ। फिर उससे पूछता है, क्या तुमने किसी को बताया तो नहीं कि मैंने इनकार किया है? वो कहती, नहीं अभी तक किसी को नहीं बताया। वो कहता है, ठीक है, तो फिर किसी को इनकार का बताने की ज़रूरत नहीं है। तो कहना सबसे कि मिकाल हजरत ने अपनी मोहब्बत के नाम पर अपने बाप के कातिल को माफ़ कर दिया है, और तुम भी खुश हो जाओ। और ऐसे ही फिर वो अपनी माँ की तरफ देखती है, और उसकी माँ समझ जाती है कि वो मान गया है, और महमल अपने कमरे में चली जाती है। और दूसरी तरफ सिराज अहमद सरिया फ़ोन का इंतज़ार कर रहा था कि मुझे हज़रत मिकाल का फ़ोन आए और मैं एग्रीमेंट के सुलहनामे पर दस्तखत कर दूं। वो इंतज़ार कर रहा होता है तो सिराज अहमद सरिया को फ़ोन आ जाता है कि हज़रत मिकाल ने अपने बाप के कातिल को माफ़ कर दिया है। तो फिर इसी बिना पर उनकी सुलह हो जाती है, और अदालत में जाकर हज़रत मिकाल और उसकी वालदा जाकर जज के सामने बयान दे देते हैं कि हम अपनी रजामंदी से अपने बाप के कातिल को माफ़ कर रहे हैं। और फिर उस जो मकतूल है उसकी बीवी बेवा से जज पूछता है, क्या तुम भी अपनी मर्ज़ी से इसको माफ़ कर रही हो? वो कहती है, मैं अपने बेटे की मोहब्बत में इसको माफ़ कर रही हूँ। जज साइन कर देता है, फरहाद को रिहा कर देता है, और वो दो डमकों की आवाज़ पे घर आ जाते हैं। बताता हूँ ड्रामा मंटो के बारे में जो आपने अभी देखा है। जैसा कि आपने देखा है कि महमल हजरत मिकाल के पास जाती है उसको मनाने के लिए, ताकि वो फरहाद को अपने बाप का कत्ल माफ़ कर दे, और हजरत मिकाल उसको इनकार कर देता है। वो नहीं मानता, वो कहता है मैं अपने बाप के कातिल को माफ़ नहीं करूँगा। महमल वहाँ से मायूस होकर वापस आ जाती है। वो गाड़ी में बैठकर बहुत परेशान होती है। जैसे ही वो घर आती है, आगे उसकी माँ खड़ी होती है। वो उससे पूछती है महमल से, क्या वो मान गया? महमल लाजवाब हो जाती है, उसको कोई जवाब नहीं आता, और उसकी माँ उसके मुंह की तरफ देख रही होती है। ऐसे ही उसी वक्त ही हज़रत मिकाल की कॉल आ जाती है महमल को। वो पूछता है, क्या तुम घर पहुंच गई हो? वो कहती है, हाँ मैं घर पहुंच गई हूँ। फिर उससे पूछता है, क्या तुमने किसी को बताया तो नहीं कि मैंने इनकार किया है? वो कहती, नहीं अभी तक किसी को नहीं बताया। वो कहता है, ठीक है, तो फिर किसी को इनकार का बताने की ज़रूरत नहीं है। तो कहना सबसे कि मिकाल हजरत ने अपनी मोहब्बत के नाम पर अपने बाप के कातिल को माफ़ कर दिया है, और तुम भी खुश हो जाओ। और ऐसे ही फिर वो अपनी माँ की तरफ देखती है, और उसकी माँ समझ जाती है कि वो मान गया है, और महमल अपने कमरे में चली जाती है। और दूसरी तरफ सिराज अहमद सरिया फ़ोन का इंतज़ार कर रहा था कि मुझे हज़रत मिकाल का फ़ोन आए और मैं एग्रीमेंट के सुलहनामे पर दस्तखत कर दूं। वो इंतज़ार कर रहा होता है तो सिराज अहमद सरिया को फ़ोन आ जाता है कि हज़रत मिकाल ने अपने बाप के कातिल को माफ़ कर दिया है। तो फिर इसी बिना पर उनकी सुलह हो जाती है, और अदालत में जाकर हज़रत मिकाल और उसकी वालदा जाकर जज के सामने बयान दे देते हैं
کہ ہم اپنی رضامندی سے اپنے باپ کے قاتل کو معاف کر رہے ہیں، اور پھر اس جو مقتول ہے اس کی بیوہ سے جج پوچھتا ہے کیا تم بھی اپنی مرضی سے اس کو معاف کر رہی ہو؟ وہ کہتی ہے میں اپنے بیٹے کی محبت میں اس کو معاف کر رہی ہوں۔ جج سائن کر دیتا ہے، فرحاد کو رہا کر دیتا ہے اور وہ ڈول ڈمکوں کی آواز پہ گھر آ جاتے ہیں۔ بتا ہوں ڈرامہ منٹو کے بارے میں جو آپ نے ابھی دیکھا ہے۔ جیسا کہ آپ نے دیکھا ہے کہ محمل حضرت میکال کے پاس جاتی ہے اس کو منانے کے لیے تاکہ وہ فرحاد کو اپنے باپ کا قتل معاف کر دے، اور حضرت میکال اس کو انکار کر دیتا ہے، وہ نہیں مانتا، وہ کہتا ہے میں اپنے باپ کے قاتل کو معاف نہیں کروں گا۔ محمل وہاں سے مایوس ہو کر واپس آ جاتی ہے، وہ گاڑی میں بیٹھ کر بہت پریشان ہوتی ہے۔ جیسی وہ گھر آتی ہے آگے اس کی ماں کھڑی ہوتی ہے، وہ اسے پوچھتی ہے محمل سے کیا وہ مان گیا؟ محمل لاجواب ہو جاتی ہے، اس کو کوئی جواب نہیں آتا، اور اس کی ماں اس کے منہ کی طرف دیکھ رہی ہوتی ہے۔ ایسے ہی اسی وقت ہی حضرت میکال کی کال آ جاتی ہے محمل کو، وہ پوچھتا ہے کیا تم گھر پہنچ گئی ہو؟ وہ کہتی ہے ہاں میں گھر پہنچ گئی ہوں۔ پھر اس سے پوچھتا ہے کیا تم نے کسی کو بتایا تو نہیں کہ میں نے انکار کیا ہے؟ وہ کہتی نہیں ابھی تک کسی کو نہیں بتایا۔ وہ کہتا ہے ٹھیک ہے تو پھر کسی کو انکار کا بتانے کی ضرورت نہیں ہے، تو کہنا سب سے کہ میکال حضرت نے اپنی محبت کے نام پر اپنے باپ کے قاتل کو معاف کر دیا ہے، اور تم بھی خوش ہو جاؤ۔ اور ایسے ہی پھر وہ اپنی ماں کی طرف دیکھتی ہے اور اس کی ماں سمجھ جاتی ہے کہ وہ مان گیا ہے، اور محمل اپنے کمرے میں چلی جاتی ہے، اور دوسری طرف سراج احمد تسریہ فون کا انتظار کر رہا تھا کہ مجھے حضرت میکال کا فون آئے اور میں ایگریمنٹ کے صلح نامے پر دستخط کر دوں۔ وہ انتظار کر رہا ہوتا ہے تو سراج احمد تسریہ کو فون آ جاتا ہے کہ حضرت میکال نے اپنے باپ کے قاتل کو معاف کر دیا ہے، تو پھر اسی بنا پر ان کی صلح ہو جاتی ہے، اور عدالت میں جا کر حضرت میکال اور اس کی والدہ جا کر جج کے سامنے بیان دے دیتے ہیں کہ ہم اپنی رضامندی سے اپنے باپ کے قاتل کو معاف کر رہے ہیں، اور پھر اس جو مقتول ہے اس کی بیوہ سے جج پوچھتا ہے کیا تم